أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد سورة مبارك بقرة آيت نمبر 188 سے آيت نمبر 193 188-193 بسم الله الرحمن الرحيم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. اس صفحے میں ایک انتہائی اہم بات سے آغاز ہوتا ہے اور وہ ہے حرام خوری کے بعض ایشوز، کہ انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے لیے رزق حلال اگر فراہم کر سکے تو اس کو اسلام نے بہت بڑی عبادت اور بہت ہی اہم معاملہ شمار کیا ہے، اور بالکل اس کا سامنے جو سائملٹینیس کانٹراسٹ ہے کہ اگر ایک انسان حرام خوری کی طرف چلا جائے تو اسلام اس کی سخت مذمت کرتا ہے. تو پہلی جو آیت ہے اس کے اندر واضح طور پر ارشاد فرمایا گیا کہ مال کو حرام کے ذریعے سے مت کھاؤ. باطل کا مطلب ہی یہ ہے کہ ان لافل مینز، جو ناجائز طریقے ہو سکتے ہیں، ان کے ذریعے سے اپنے لیے مال کو فراہم مت کرو. اس میں ہر طرح کی چوری، ظلم، غصب، مکر، فریب، جوا، سود خوری، یہ سب شامل ہو گیا. دوسرا ایک اصول اس کے اندر یہ بیان کیا گیا اسی آیت کے اندر کہ اگر حکام کو رشوتیں دے کر لوگوں کے اموال کو خرد برد کیا جائے تو اس سے بھی اسلام روکتا ہے. بظاہر تو اگر کسی جج کو یا کسی قاضی کو رشوت دے کر اپنے حق میں فیصلہ کرا کے مال میں اضافہ کر لیا گیا تو ممکن ہے کہ لا آف لینڈ کے مطابق وہ چیز اس کی مان لی جائے، مگر خدا سے کچھ چھپا ہوا نہیں ہے. لہذا اگر اس طرح سے کسی اور کے مال کے اوپر قبضہ کیا گیا تو اس کو بھی اسلام گناہ تصور کرتا ہے. اور پھر یہاں پر کہا گیا وہ انتم تعلمون، یعنی تم خود اپنے آپ سے بھی سوال کرو گے تو تمہیں بھی اس بات کا علم ہوگا، تمہارا ضمیر خود بھی اسی بات کی گواہی دے گا. اگلی آیت کے اندر پروردگار عالم نے چاند کے حوالے سے متوجہ کیا ہے کہ اس کی کیا اہمیت ہے. اب یہ ایک سلسلہ ہے، یہاں پر ایک انداز ہمیں نظر آتا ہے یس الو نکا، اے حبیب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے وقفے وقفے سے بعض آیتیں اگلے صفحات کے اوپر بھی ایسی آئیں گی کہ جس کے اندر یہی انداز ہوگا کہ یہ سوال کرتے ہیں آپ سے.
تو یہ پہلا سوال ہے جو اس انداز سے پیش کیا گیا ہے کہ یہ آپ سے چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں. اگر ایک انسان زمین پر رہتے ہوئے آسمان کی طرف دیکھے اور رات کو چاند کی جو کیفیت ہے اس کے اندر جو اسے تبدیلی نظر آتی ہے, تو ظاہر اس کے ذہن میں سوال تو آئے گا اگر وہ پہلے سے واقف نہیں ہے کہ کیا وجہ ہے کہ یہ چاند پورا ہوتا ہے اور اس کے بعد گھٹتا ہے اور گھٹتے گھٹتے بالکل ایک سوکھی ہوئی ٹہنی کی طرح سے ہو جاتا ہے اور پھر واپس بڑھنا شروع ہوتا ہے, چھپ جاتا ہے, پھر واپس نمودار ہوتا ہے, بڑھنا شروع ہوتا ہے, یہاں تک کہ پھر ایک مرتبہ یہ مکمل ہو جاتا ہے. تو یہ ایک نیچرل کیلنڈر ہے کہ جو پروردگار عالم نے آسمان کے اوپر انسانوں کے لیے رکھا ہے کہ وہ کہیں پر بھی ہو, جہاں کوئی ٹیکنالوجی اس کے پاس نہ ہو, تو مختلف چیزوں کا حساب کتاب اگر وہ رکھنا چاہتا ہے تو وہ پورے مہینے کا حساب اس کے سامنے آٹومیٹیکلی آ سکتا ہے. تو یہاں پروردگار عالم نے وہی ایک حکمت بیان کی ہے. تو لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں چاند کے بارے میں, تو ان سے کہہ دیجئے کہ یہ لوگوں کے لیے اور حج کے واسطے وقت مقرر کرنے کا ذریعہ ہے. ہم جانتے ہیں کہ چاند کے ذریعے سے بہت ساری چیزوں کا تعین ہوتا ہے, ماہ رمضان کا روزہ, عید الفطر, اس میں حج بھی شامل ہے, مگر حج کی خاص اہمیت ہے جس کو یہاں پر ہائی لائٹ کیا گیا اور اس کو الگ سے بیان کیا گیا. پھر اس کے بعد پروردگار عالم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اس میں کوئی نیکی نہیں ہے کہ تم گھروں کے اندر آؤ پچھواڑے سے یا بیک سے, بلکہ نیکی یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو متقی بناؤ, بچو, یعنی غلط طریقے سے آنے سے اپنے آپ کو بچاؤ. تو دروازے سے آنا ہی ایک درست طریقہ بنتا ہے. ایک تو حکمت یہ سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں پر شاید اس لیے بھی بیان کیا گیا ہو کہ یہ ہم نے ایک طریقہ رکھا ہے کہ چاند کے ذریعے سے حساب کرو, تو کوئی اور طریقہ رکھو گے تو وہ نامناسب ہوگا, ایک غلط طریقہ ہوگا, جس طرح سے دروازے سے ہٹ کر اگر کہیں پر آیا جائے تو وہ نامناسب ہوتا ہے, تو بالکل اسی طریقے سے یہ بھی نامناسب ہوگا. یہیں پر ہمیں اس حدیث کی طرف بھی متوجہ ہونا چاہیے کہ جس میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ انا مدینۃ العلم و علی بابوہا, میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے, اور جو علم کا ارادہ کرے فمن اراد العلم فلیأت الباب, تو اسے چاہیے کہ وہ دروازے سے آئے. تو اس آیت کے اندر جو قاعدہ بیان کیا گیا ہے اور اس حدیث کے اندر جو حدیث متواتر ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے, یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اگر پیغمبر اکرم کے علم سے استفادہ کرنا ہے تو مولا علی تک بہرحال آنا پڑے گا, ورنہ یہ بالکل ویسا ہی ہو جائے گا کہ جیسے کسی کے گھر میں بیک سے داخل ہونے کی کوشش کی جائے جہاں پر دروازہ نہ ہو اور دیوار پھاندنے کی کوشش کی جا رہی ہو. اللہ سے ڈرو, اللہ کا تقوی اختیار کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, کامیابی کو حاصل کر لو. اگلا جو حکم آیت نمبر 190 کے اندر بیان ہو رہا ہے, اس کے اندر پروردگار عالم نے قتال کی بات کی ہے. یعنی قتال کا مطلب یہی ہے کہ میدان کے اندر آنا اور اس کے اندر دو افراد مقابلہ کر رہے ہوں اور ظاہر ہے کہ ایک دوسرے کی جان لینے کے در پہ ہوں, تو پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہونی چاہیے. پروردگار عالم نے اسے یہاں پر سمجھایا کہ قتال ہوگا اللہ کی راہ میں اور ان لوگوں سے ہوگا کہ جو تم سے قتال کر رہے ہیں. یہ بہت ہی اہم آیت اور اس جیسی اور آیتیں بڑی محکم, بڑی واضح اور ڈومیننٹ کریں گی باقی تمام قتال کی آیتوں کی ایکسپلینیشن کے لیے, کہ پروردگار عالم نے قتال کو فی سبیل اللہ قرار دیا کہ اللہ کی راہ میں, یعنی اللہ کے دین کی خاطر, اور اس کی ٹائمنگ وہ ہوگی کہ جب کوئی تم سے قتال کر رہا ہو, تم سے از خود جانے کی اجازت نہیں ہے کہ اگر کوئی اختلاف کرتا ہے تو تم اسے قتال کرو اور اسے حق حیات سلب کر لو. ولا تعتدو, اور تمہیں تجاوز کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے, یعنی لمٹس کو ٹرانسگریس کرنے کی, حدود کو کراس کرنے کی اجازت نہیں ہے. ان اللہ لا یحب المعتدین, یقیناً اللہ تجاوز کرنے والوں کو دوست نہیں رکھتا. میں پھر عرض کر رہا ہوں, اس آیت کو دیکھیے اور پھر اس کے بعد وہ مختلف فالٹی فلاسفیز جو قتال کے حوالے سے موجود ہیں اور نظر آتی ہیں, جس کے نتیجے میں بہت سے دہشت گرد افراد اپنی دہشت گردی کو اسلامی قتال کے روپ میں پیش کرتے ہیں, اس کو اگر آپ کمپیر کریں تو بہت ساری حقیقتیں واضح ہو جائیں گی. پھر پروردگار عالم نے مزید کہا کہ ان کے ساتھ قتال کرو جہاں تم ان کو پاؤ اور انہیں نکال دو جیسے کہ انہوں نے تمہیں نکال دیا. یعنی پھر ایک مرتبہ کی ابتدا ان کی طرف سے ہوئی ہے, تو اب تمہیں اجازت دی جاتی ہے کہ تم ان کے ساتھ قتال کر سکتے ہو, اور اگر موقع ملے تو تم ان کو بے گھر بھی کر سکتے ہو, اس لیے کہ انہوں نے تمہیں بے گھر کیا ہوا ہے. مگر یہ بھی آپ دیکھیں گے کہ اسے مینڈیٹری نہیں قرار دیا گیا, اس لیے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس اجازت کے باوجود بھی بے گھر نہیں کیا, اور یہ واقعا ظرف کی بلندی کی دلیل ہے. پھر پروردگار عالم نے فرمایا کہ والفتنہ تو اشد من القتل, کہ جو فتنہ ہے یہ قتل سے بھی زیادہ شدید ہے. اس کی مختلف تشریحات ہیں, صاحب تفسیر نمونہ نے فتنے کو یہاں پر
بت پرستی اور شرک سے تعبیر کی ہے. پھر اس کے بعد سمجھایا گیا کہ دیکھو مسجد الحرام کے پاس, جانے خانہ کعبہ کی جو مسجد ہے اس کے آس پاس, یہ جو حرم کا ایک علاقہ کہلاتا ہے کہ جہاں پر کوئی آ گیا تو اسے امان مل گئی, تو وہاں پر تو کوشش کرو جتنا ہو سکے اوائڈ کرو کہ قتال نہ کرنا پڑے, مگر یہ کہ حتی یقاتلوکم فی ہے, اگر تمہارے ساتھ وہاں پر بھی وہ لوگ زیادتی کریں اور قتال پر مجبور کریں تو پھر تمہیں اجازت ہے, یہی جزا ہے کافرین کی. اور اگر وہ باز آ جائیں تو پھر اللہ غفور بھی ہے رحیم بھی ہے. ایک بیلنس ہمیں یہاں پر نظر آتا ہے. پھر آخری آیت کے اندر جو اس صفحے کے اوپر ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ پروردگار عالم نے قتال ہی کو کنکلوڈ کیا ہے کہ قتال ہوگا یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے, یعنی اگر موقع آ بھی جاتا ہے کہ سامنے والا قتال کرتا ہے اور تمہیں قتال کا جواب دینا پڑتا ہے تو بس تمہارا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ اگر بت پرستی سے وہ دستبردار ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے نتیجے میں تمہیں قتال کو روک دینا ہے, اگرچہ پہل ان کی طرف سے ہوئی تھی مگر اس کے باوجود اس کے بعد فردر قتال نہیں ہوگا اور دین اللہ کے لیے خالص ہو جائے, اور اگر وہ لوگ رک جائیں تو پھر ظالمین کے اوپر باز آ جائیں تو پھر زیادتی نہیں کی جا سکتی مگر انہی لوگوں پر جو خود زیادتی کرنے والے ہوں. یعنی اس کے اندر پھر واپس وہی تجاوز کی طرف متوجہ کیا ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے اعمال کو کنٹرول میں رکھے. بار بار تقویٰ کی بات کی گئی تاکہ کوئی بھی چیز اپنے غصے کو اور اپنے نفس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے نہ ہو, قربتاً اللہ ہو, فی سبیل اللہ ہو, اور اس کے اندر بھی سامنے والے کے تجاوز کو مد نظر رکھا جائے. یہیں پر ہم اس بات کو مکمل کرتے ہیں. پروردگار عالم سے دعا ہے قرآن مجید سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, اور وارث قرآن امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.